किसी जंगल में एक लकड़हारा गुर्बत का मारा रहता था। हर रोज़ जंगल जाकर एक गट्ठा लकड़ियों का सर पर उठा लाता और बस इसको बाज़ार में बेचकर सरे शाम सौदा सर्फ खाने पकाने का मोल लेकर घर को आता। इत्तफाकन एक रोज़ रात हो गई और गट्ठा लकड़ियों का नहीं बिका। निहायत अफसोस और परेशानी से दिल में कहने लगा कि खाली हाथ घर को गया तो बच्चे बेकरार हो जाएंगे और मारे भूख के बहुत रोएंगे। बेहतर यही है कि रात यहीं गुजार लूँ और सुबह को लकड़ियाँ बेचकर और सौदा सर्फ लेकर घर को जाऊँ। ये सोचकर वहीं रह गया। आधी रात को एक सवार मुंह पर नकाब डाले किबला की तरफ से आया और पूछा कि तू कौन है। बोला, मैं एक गरीब लकड़हारा बेकस और लाचार हूँ। हमेशा जंगल जाकर लकड़ियाँ लाता हूँ और बाज़ार में बेचकर अपने खाने का असबाब घर ले आता हूँ, मगर आज बदकिस्मती से लकड़ियाँ नहीं बिकीं। इस सबब से मैं यहाँ रह गया हूँ। जब सुबह होगी इसको बेचकर कुछ सौदा घर ले जाऊँगा और बीवी बच्चों को जो रात भर के भूखे प्यासे बेकरार होंगे इनको खिला पाऊँगा और इनको खिला पिलाकर खुश करूँगा। तब इस सवार बुरका पोश ने 5 पैसे लकड़हारे को देकर फरमाया, इन पैसों में से 2 पैसे के मुनक्का और 2 पैसे की मिस्री, धेले के चने और धेले का ओद, धेले की कलियां और धेले के फूल खरीद ले और मौला मुश्किल कुशा के नाम से फातिहा दे। खुदा तेरा अफलास और मोहताजी बरकत से इस फातिहा के दूर करेगा। लकड़हारे को गनूदगी सी महसूस हुई। क्या देखता है कि ना सवार है ना वो जगह है, बल्कि अपनी झोंपड़ी में खड़ा है और लकड़ियों का गट्ठा घर में पड़ा है। सुबह हो गई। लकड़हारे ने अपनी बीवी को बेदार किया और शब की हालत अपनी बीवी से बयान की। अमीरुल मोमिनीन मौला मुश्किल कुशा के नाम से फातिहा दिलवाने का जिक्र किया। फिर इसी वक्त मियाँ बीवी नहा धोकर असबाब फातिहा का ख़रीद लाए और फातिहा बनामे अमीरुल मोमिनीन मौला मुश्किल कुशा की दिलवाई और इन दोनों ने मिलकर खाई। इस रोज़ गट्ठा लकड़ियों का दुगनी कीमत पर बिका और सब बाल बच्चों ने पेट भर कर खाया और निहायत खुशी से रहे। दूसरे रोज़ लकड़हारा अपनी कदीम आदत के मुवाफिक अपने हथियार लेकर जंगल की तरफ गया। वहाँ पीलू का सूखा झाड़ नज़र आया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कहकर एक हाथ मारा तो वो झाड़ तड़क गया। दूसरा हाथ हज़रत अमीरुल मोमिनीन मुश्किल कुशा का नाम लेकर मारा तो वो झाड़ ज़मीन पर शक हो गया। खुदा की कुदरत से एक ख़जाना नमूदार हुआ। लकड़हारा बहुत खुश हुआ और सजदा शुक्र अदा किया और चंद अशरफियाँ इसमें से लेकर बाज़ार गया और खाने पीने की जिन्स खरीद ली। घर आया और खा पी कर सब के सब इस दरख्त के पास आए और वह जंगल ख़रीद करके एक नहायत वसी और आलीशान और एक उम्दा खूबसूरत मकान तैयार कराया। मुसाफिर खाना और लंगर खाना, आबदार खाना बनवाए और बहुत से नौकरों चाकरों को हर काम पर मुकर्रर किया और नहायत खुशी से रहने लगा। अहले शहर और मुसाफिरों को ज़ोर माल से बेपरवाह किया। एक दिन इस शहर का बादशाह शिकार की नीयत से जंगल की तरफ चल निकला। प्यास से बेकरार होकर खिदमत गुजारों को हुक्म दिया कि पानी लाओ, प्यास से मेरी बुरी हालत है। नौकर चारों तरफ फैल गए और पानी तलाश करने लगे। किसी को दूर से एक चार दीवारी दिखाई दी। जल्द जल्द कदम उठाकर नज़दीक आया और एक आलीशान फाटक शहर पनाह का देखा। ये इसके अंदर गया। क्या देखता है कि वहाँ एक आबदार खाना तकल्लुफ़ का है। कई खिदमत गुजार सलीकादार हर एक अपने अपने काम पर चुस्त हैं। इनसे पानी मांगा। उन्होंने एक सुराही और एक प्याला इसके हवाले किया। मुलाजम अपने बादशाह के पास लाया और जाम और सुराही बादशाह के हवाले किया। बादशाह इसके पीते ही नहायत खुश हुआ। पूछा कि ये सुराही दरिंदों के मस्कन और उम्दा नफीस पानी से लिहाज से किसने दिया। अर्ज़ किया, बादशाह सलामत, कुछ अर्सा से एक लकड़हारे ने इस जंगल में शहर बसाया है और जा बजा मुसाफिर खाने और लंगर खाने और आबदार खाना बनवा दिए हैं। मुसाफिर, गरीब, मोहताज और हाजतमंदों को ज़रो माल से माला माल कर देता है। वो इस शहर से बहुत करीब है, वहाँ से लाया हूँ। बादशाह बहुत हैरान हुआ और कहा कि हमने कभी यहाँ बस्ती का नामो निशान न देखा था।
حکم دیا کہ لکڑہارے کو ماں عیال و اطفال یہاں حاضر کرو۔ امیر اور وزیر مانے ہوئے کہ ایسے لوگوں کو بلوانا حضور کے لائق نہیں، پھر کوئی اور وقت اس کی طلبی کی صورت ہو جائے گی۔ غرض اپنی دولت سرا کو واپس چلا گیا اور اپنی بیگم سے سب واردات ظاہر کی۔ بیگم نے ان دونوں کو بلوانے پر اصرار کیا۔ اس کی خاطر ان دونوں کو بادشاہ نے طلب کیا۔ لکڑہارا ماں بیوی حاضر ہوا۔ بادشاہ اور بیگم کی خدمت میں اشرفیاں نظر کیں۔ لکڑہارا باہر اور اس کی بیوی بیگم کے حضور میں نہنے لگی۔ ایک دن بیگم نے حمام جاتے وقت اپنا 9,000 ہار اپنے گلے سے اتار کر کھونٹی پر لٹکا دیا اور لکڑہارنی کو حفاظت کے لیے تاکید کی۔ قذارہ وہ کھونٹی ہار نگل گئی اور لکڑہارنی نے یہ کیفیت بچشم خود دیکھی۔ جب بیگم حمام سے فارغ ہوئی تو ہار طلب کیا۔ وہ حیرت زدہ رہ گئی اور کچھ جواب نہ دیا۔ بیگم نے بادشاہ سے عرض کیا۔ بادشاہ نے خفا ہو کر ان دونوں کو قید خانہ بھجوا دیا۔ سال کامل اسی قید خانے میں گزرا۔ ایک دن پھر وہی سوار خواب میں آیا اور کہا کہ فاتحہ امیر المومنین کے نام دلواتا تھا یا نہیں؟ جواب دیا کہ نہیں۔ تب اس نے کہا کہ اس کا یہی سبب ہے جو تم مصیبت اور قید میں پھنسے، اب فاتحہ دلوا دو۔ تب لکڑہارے نے عرض کیا کہ میرے پاس پیسے نہیں ہیں۔ وہ سوار بولا کہ تیرے بستر کے نیچے ہیں، اس کو لے کر فاتحہ دے۔ تب لکڑہارے نے بیدار ہو کر وہ پیسے اٹھا لیے اور دونوں ہاتھ پاؤں کی زنجیر کھلی پائی۔ میاں بیوی دونوں نہا دھو کر اسباب فاتحہ منگانے کی فکر میں تھے کہ ایک عورت پر نظر پڑی۔ اس سے کہا کہ امیر المومنین مولا مشکل کشا کے فاتحہ کا اسباب خرید کر ہمیں لا دے۔ اس نے جواب دیا کہ آج میرے بیٹے کا شب گشت ہے اور مجھے بڑا کام ہے، میں نہیں لا سکتی ہوں۔ یہ کہہ کر چلی گئی۔ اس کے بعد دوسری ایک بوڑھی عورت جس کا بیٹا مر گیا تھا، جو اپنے بیٹے کی تکفین کا سامان لانے روتی پیٹتی جا رہی تھی، اس کو دیکھ کر پکارا اور مولا مشکل کشا کی فاتحہ کا اسباب لانے کے لیے کہا۔ جب بوڑھی عورت نے نام مشکل کشا کا سنا، اپنے ضروری کام کا خیال نہ کر کے اس وقت نہا دھو کر اسباب فاتحہ کا لا دیا۔ لکڑہارا اور لکڑہارنی نے فاتحہ دے کر خود بھی کھایا اور اس بڑھیا کو بھی دیا۔ وہ بوڑھی عورت جب گھر پہنچی، اس کا مرا بیٹا زندہ ہو گیا۔ جو عورت فاتحہ کا سامان نہیں لائی، اس کا بیٹا جس کی شادی ہو رہی تھی مر گیا۔ غرض یہ کہ اس بڑھیا نے اس دوسری بڑھیا سے اس کے بیٹے کی زندگی کا باعث پوچھا۔ بولی حضرت امیر المومنین کے فاتحہ کا اسباب لکڑہارے کو لا دیا۔ بجز نام سنتے ہی امیر المومنین کے کسی طرح سے عذر و حیا نہیں کیا۔ شاید اس کی برکت سے میرا بیٹا زندہ ہو گیا۔ تب وہ سمجھی اور نہایت افسوس سے کہنے لگی کہ امیر المومنین مولا مشکل کشا کی فاتحہ کا سامان فلاں کو نہ لا دینے سے میرا جیتا جاگتا بیٹا مر گیا۔ شادی کا گھر ماتم سرا میں بدل گیا۔ پھر وہ عورت اس حرکت بے جا سے نادم ہوئی، آہوزاری کی اور توبہ کر کے صدقے دل سے نیت کی کہ میرا بیٹا زندہ ہو جائے تو میں بھی فاتحہ بلا تاخیر کیا کروں گی۔ فاتحہ کی برکت سے اسی وقت اس کا بیٹا زندہ ہو گیا اور وہ کھونٹی جو ہار نکل گئی تھی، اس نے پھر اگلنا شروع کیا۔ یہ حال بیگم نے اپنی آنکھوں سے دیکھ کر بادشاہ کو بتلایا۔ تب بادشاہ کو یقین آیا اور بولا کہ لکڑہارا اور اس کی بیوی بے جرم خطا ناحق قید خانہ میں بھجوا دیا۔ اسی وقت دونوں کی رہائی کے واسطے قید خانہ کے داروغہ کے نام حکم نافذ کیا۔ داروغہ قید خانہ میں آیا، کیا دیکھتا ہے کہ ان دونوں کے پاؤں کی بیڑیاں خود بخود نکل پڑی ہیں۔ وہ نہایت حیران ہوا اور دونوں کو بادشاہ کے دربار میں حاضر کیا اور تمام واقعہ بیان کیا۔ بادشاہ کو زیادہ تعجب ہوا اور پوچھا کہ تم نے ایسا کیا کام کیا جو ایسی کرامتیں ظاہر ہوئیں؟ تب دونوں نے کہا کہ ہم جناب امیر المومنین مولا مشکل کشا کی فاتحہ ہر پنج شنبہ کو کیا کرتے تھے۔ غفلت کے سبب کئی روز چھوٹ گئے، اسی سبب سے ہم دونوں ایسی مصیبتوں میں گرفتار ہوئے۔ اب اس مبارک فاتحہ کو شروع کیا ہے، برکت سے اس نام مبارک کے خدا تعالیٰ نے ہمیں اس قید سے نجات بخشی۔ بادشاہ نے ان دونوں سے نہایت عذر خواہی کی اور خلعت گراں بہا منگوا کر ان کو پہنایا اور دونوں کو باعزت تمام رخصت کیا اور پنج شنبہ کو فاتحہ جناب امیر المومنین مولا مشکل کشا کے نام سے دلانا شروع کیا
تب وہ بادشاہ ہمیشہ اپنے دشمنوں پر غالب رہا اور بہت سا ملک فتح کیا اور بہت سامان و خزانہ ہاتھ لگا۔ غرض جو شخص اس فاتحہ کو صدقے دل سے اور پاکیزگی سے ہر بان شنبہ کو بلا ناغہ کرے گا، اسے اس مبارک فاتحہ کے طفیل دنیا کی کل آفات و بلیات سے اور امن میں رہے گا، اور اس کی عمر اور رزق میں برکت ہوگی، اور اس کے دشمن و بدخواہ سدا مقہور و مردود ہوں گے، اور ہمیشہ وہ عزت و حرمت سے رہے گا۔ برکت سے اس مبارک فاتحہ کے ترکیب فاتحہ: اول اور آخر درود شریف 11 بار پڑھنا، بعد از آیت الکرسی خالدون تک، 3 بار علم نشرہ، 3 بار قل یا ایھا الکافرون، 3 بار سورۃ اخلاص، 3 بار قل اعوذ برب الفلق، 3 بار قل اعوذ برب الناس پڑھ کر اس کا ثواب جناب امیر المومنین مولا مشکل کشا کی روح پاک پر، آپ کے آباء و اجداد پر اور آپ کی اولاد کی ارواح پر پہنچوا دے، اور نہایت عاجزی اور انکساری سے اپنی مراد اللہ تبارک تعالیٰ کے حضور میں پیش کرے، اور حضرت مولا مشکل کشا سے اپنی حاجت روائی کے لیے امداد چاہے۔ خدا تعالیٰ کے فضل و کرم سے حاجت اور دل کی مراد پائے انشاءاللہ۔